تقبل منا كما تقبلت من خليل إبراهيم عليه السلام وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إله العالمين جو کا نکالے کئی بات پڑھے بھی تو وظائف کیا کہ روزگار کے تمام تیری بارگاہ میں تقدس میں پیش کرنے کے لیے جو فرما الہ العالمین تیاری علیہ السلام و سلام کے واسطے وسیلہ سے الہ العالمین جو سنت ابراہیم کے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں الہ العالمین قربانی دی جا رہی اپنی بارگاہ میں جو فرما الہ العالمین تیاری علیہ السلام و سلام کے واسطے وسیلہ سے الہ العالمین جو یہ دو جانور الہ العالمین عجیب شیر صاحب اور ان کے ساتھ جو جو لوگ الہ العالمین میں حصہ دار ہیں تمام کی قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما الہ العالمین قبول و منظور فرما کر ان کے مال جان عزت آبرو کی خیر فرما کاروبار کے اندر برکتیں عطا فرما ہر قسم کی پریشانیوں مصیبتوں آفتوں بلاؤں سے نجات عطا فرما الہ العالمین پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطہ وسیلہ سے ان کے مال جان عزت آبرو کی خیر فرما کاروبار کے اندر برکتیں عطا فرما ان کے گرانے سے تعلق رکھنے والے جو دنیا فانی سے چل بسیں تمام کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے ارفع مقام عطا فرما الہ العالمین جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما الہ العالمین پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطہ وسیلہ سے اس قربانی کے توسل سے الہ العالمین قیامت الہ العالمین دین ان کو بہتر اجر عطا فرما الہ العالمین پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطہ وسیلہ سے عطا کی بلائی عطا فرما ہر قسم کی بیائی برائی سے بچنے کی توفیق عطا فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین آمین.